अब्बा के मरने के बाद बेटों और बेटियों ने सारी जायदाद हड़प ली और कोई अमेरिका तो कोई कनाडा चला गया और माँ माजूर जफर के हिस्से में आई, जो सारा दिन सड़कों पर भीख मांगकर बूढ़ी माँ का पेट पालता था और अम्मा से कहता कि मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हारा हक अदा नहीं कर सका। तो अम्मा इसे सीने से लगाकर सिसकियां भरकर रोती। जफर के हिस्से में जो मकान आया था, 5 साल बाद भाई और बहनें इसका भी हिस्सा करने आ गए। तो जफर ने वो मकान इनको दिया और माँ को लेकर जैसे ही बाहर निकला तो पूरा मोहल्ला ज़ारो की तार रोने लगा। तो अचानक मेरी सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैंने अपने बहन भाइयों पर एतबार किया था। मुझे लगा था कि मेरे बहन भाई भी मेरे साथ यूं ही मुखलिस हैं जैसे मेरे माँ बाप मेरे साथ बेलौस मोहब्बत करते हैं। मगर मुझे इस बात की कहाँ खबर थी कि मेरे बहन भाई तो दर हकीकत मुनाफिकत का लबादा ओढ़े हुए इस घर में रह रहे हैं। मेरी जब पैदाइश हुई थी तो पैदाइश के पहले ही दिन जब मेरी माँ अस्पताल से घर वापस आ रही थी तो इनका एक्सीडेंट हो गया था। इस हादसे में सिर्फ मेरे माँ बाप को ही नहीं बल्कि मुझे भी चोटें आई थीं। मेरी एक टांग में कुछ मसला हो गया था, हड्डी 4 जगह से टूट चुकी थी। डॉक्टरों ने जब मेरा इलाज किया कहने लगे मेरी हड्डियां बहुत नरम हैं, इसलिए धीरे धीरे ठीक हो जाएंगी और मैं आम इंसानों की तरह चलने लगूंगा। मगर डॉक्टरों ने भी कुछ ऐसी लापरवाहियां कर दी कि मेरी हड्डी तो जुड़ गई मगर मेरी एक टांग दूसरी टांग से छोटी हो गई और मैं लड़खड़ाकर चलने लगा। जब तक मेरा दायां हाथ मेरी दाईं टांग पर ना होता मैं चल ही नहीं पाता था, मुंह के बल जमीन पर आ जाया करता था। मेरे 5 बहन भाई और भी थे, वो सभी मुझसे बड़े थे। मेरी माँ ने जब मुझे इस हाल में देखा तो वो बहुत रोया करती। मेरे अब्बू इन्हें हौसला दिया करते। माँ बहुत ही नरम दिल और पुरखलूस औरत थीं। वो रो रो कर मेरे अब्बू से कहने लगती कि अभी तक तो हम जिंदा हैं, अगर हमें कुछ हो गया तो हमारे बच्चे की देखभाल कौन करेगा, ये तो ठीक से चल भी नहीं पाता और इस दुनिया को तो तुम जानते ही हो। तभी मेरे बहन भाई मेरे पास चले आते और मेरे माँ बाप को हौसला देकर कहते कि आप फिक्र क्यों करती हैं, हम इसका भरपूर ख्याल रखेंगे, इसे बिल्कुल यूं पालेंगे जैसे माँ बाप अपनी औलाद को पालते हैं। मुझे शुरू से ही मेरे माँ बाप और बहन भाइयों ने बहुत ही प्यार और मोहब्बत से परवान चढ़ाया था। मैं जब स्कूल जाने की उम्र का हुआ तो मुझे बहुत ज्यादा बेचैनी थी। खौफ था कि जब स्कूल गया तो मेरी सब एक टांग छोटी होने की वजह से मजाक उड़ाएंगे। जैसा मैंने सोचा था हुआ भी वैसा ही था। जब स्कूल गया तो बच्चे मेरा बेहद मजाक उड़ाते, बार बार मुझे धक्का देकर गिरा देते। मेरी तो टांग में ही मसला था, हर वक्त दर्द रहा करता, मुझे उठने में भी तकलीफ हुआ करती, जबकि मेरे असातिज़ा भी मुझ पर कुछ खास ध्यान नहीं दिया करते थे। जरा सी गलती हो जाती तो फौरन मारने पीटने लगते। मेरा पढ़ाई से दिल उचाट होने लगा तो मैं रोते हुए घर वापस आ गया और माँ को सारी रुदात सुनाने लगा। मैंने तो साफ इनकार कर दिया था कि मैं अब स्कूल जाकर नहीं पढ़ूंगा। मेरे बहन भाई भी परेशान हो चुके थे, कहने लगे कि आज पढ़ोगे नहीं तो कल दुनिया में अपना नाम कैसे बनाओगे, माँ बाप का नाम कैसे रोशन करोगे। मगर मैं कुछ भी सुनने के मूड में ही ना था। मेरे माँ बाप मुझसे बेहद मोहब्बत करते थे, शायद इसलिए ताकि मुझे अपनी कमजोरी का एहसास ना हो, जबकि बाकी बहन भाइयों के साथ इनका रवैया काफी सख्त होता था। जितनी वो मुझसे मोहब्बत करते थे इतनी वो बाकी 5 बहन भाइयों से बिल्कुल भी नहीं करते थे, जिसकी वजह से उम्र के बढ़ने के साथ साथ मेरे बहन भाइयों में थोड़ी सी जेलसी भी पैदा होने लगी। अक्सर बोल पड़ते कि अम्मी आप जफर से इतनी मोहब्बत करती हैं, इसकी आदि भी आप हमारे साथ नहीं करती, इसकी हर चीज का ख्याल रखती हैं, इतना बड़ा हो चुका है मगर इसके बावजूद आज तक आप इसके हर काम में मदद करती हैं, इसे यूं संवारती हैं जैसे 2-3 साल का बच्चा हो। ये बात सुनकर मेरी माँ मुझे बहुत प्यार से पुकार कर कह देती कि मेरा तो लाडला बेटा है, मेरा बस चले तो मैं अपना दिल निकाल कर इसे तोहफे में दे दूं। यही बातें थीं जिन्होंने मेरे बहन भाइयों को मेरे खिलाफ करना शुरू कर दिया था। वो दिल ही दिल में ये बुग़्ज़ रखने लगे थे मगर ऊपर से मीठी छुरी बनकर मुझसे मोहब्बत जताया करते थे। मुझे तो अंदाजा ही नहीं था कि जिन बहन भाइयों पर मैं अपनी जान निछावर करता हूँ वो मेरे बारे में इस कदर गलत सोच रखते हैं। मेरे अब्बू का कारखाना था। पहले तो वो एक छोटी सी चमड़े की दुकान पर काम किया करते थे, मगर जैसे जैसे भाई बड़ा हुआ और इसने पढ़ाई की तो दोनों भाइयों ने मिलकर अब्बा को खुद का कारखाना बना दिया और यूं वो दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करने लगे। हम लाखों में खेलने लगे थे। हमारा तो अब किसी से मिजाज ही न मिलता था। कई जमीनें खरीद कर और फ्लैट्स बनाकर हमने लोगों को किराए पर दे रखे थे।
हमारी इस कदर आमदनी हो चुकी थी कि हमें अंदाजा ही ना था। हर तरफ खुशहाली ही खुशहाली थी, मगर न जाने क्यों मैं एक सादगी पसंद सा लड़का था। मेरे बहन भाई और माँ बाप बहुत खुश रहने लगे थे। वो रोजाना बाहर घूमने फिरने जाते। जब मुझे अपने साथ चलने का कहते तो मैं कोई ना कोई बहाना बनाकर घर ही रह जाता। न जाने क्यों मुझे बाहर की दुनिया से खौफ महसूस होता था। ऐसा लगता था जैसे बाहर गया तो लोग मुझे घूर घूर कर देखेंगे। इनकी नजरों का सामना मैं बिल्कुल भी नहीं कर सकता था। मैं दुनिया से कुतराता था और खासकर इस बात से खौफ खाता था कि अगर मैं अपने इतने प्यारे और ठाट बाट वाले बहन भाइयों के साथ घर से बाहर गया तो जब मैं इनके साथ लड़खड़ा कर चला तो इनकी तजलील होगी। मैं खुद को इनसे बहुत कम तर समझने लगा था, क्योंकि ये सारी शान और शौकत तो मेरे भाइयों की मेहनत थी, मेरे अब्बू की मेहनत थी। मेरा क्या सरोकार। मैं तो हर वक्त घर में किसी फजूल सी चीज की तरह पड़ा रहता। माँ बाप भी मेरी खातिर घर रुक जाया करते। वो कहने लगते कि अगर हमारा बेटा बाहर नहीं जाएगा तो हम भी नहीं जाएंगे। बहन भाइयों का चेहरा उतर जाया करता। वो कहने लगते कि कभी तो जफर के अलावा हमारे बारे में भी सोच लिया करें। जब देखें आप इसकी तरफदारी कर रहे होते हैं और इसी की साइड ले रहे होते हैं। कभी तो हमारी खुशियों में भी शामिल हो जाया करें। मजबूरन माँ बाप को भी इनके साथ जाना पड़ता और मैं घर में बैठकर रोता रहता। अल्लाह ताला से शिकायत करता रहता कि आखिर क्यों मेरे साथ ये माजूरी लगाई। अगर मैं भी आम लोगों की तरह होता तो शायद मेरी भी अपनी एक शान होती। मैं उठकर आईने के सामने खुद को देखने लगा। मेरा तो इस हादसे ने हाल ही बुरा कर दिया था। मैं 21 साल का हो चुका था, मगर इसके बावजूद इस तरह सूखा तिनका था कि गोया कोई आदी मरीज हो। मेरी हड्डियां बाहर को निकली हुई थी और मेरी एक टांग भी कमजोर थी। मैं अपना भद्दा और बेढंगा सा वजूद देखकर वापस आकर बैठ जाया करता और घुट घुट कर रोता रहता। मैंने खुद को बिल्कुल ही दुनिया से काट कर रख दिया था। यहाँ तक कि लोग ये गुमान करने लगे कि मेरे माँ बाप के सिर्फ 5 ही औलादें हैं। मुझे तो सब भूल ही चुके थे। कोई इक्का दुक्का लोग जानते थे कि मैं भी जिंदा हूँ और इसी घर में ही रहता हूँ। यूं ही वक्त गुजरता चला गया और मेरे अब्बू की तबीयत खराब रहने लगी। वो करोड़ों की जायदाद के मालिक थे। एक रोज उन्होंने सब बच्चों को अपने पास बुलवाया। इनकी तबीयत बहुत खराब थी। उन्होंने सबको अपने पास बुलाकर कहा कि मैं चाहता हूं कि अपनी जायदाद अपने बच्चों में बराबर तकसीम करवा दूं। उन्होंने वकील को भी बुला रखा था। मेरी माँ भी वहीं पर मौजूद थी और मेरे सारे बहन भाई भी वहीं मौजूद थे। मैं वहां पर नहीं गया था, मगर जब मुझे मेरी माँ ने आवाज दी तो मैं कमरे में चला आया। मुझे कमरे में आता देखकर मेरे बहन भाइयों का चेहरा बिगड़ गया, गोया मेरी मौजूदगी इन्हें पसंद ही ना आई हो। मैंने एक गहरी सांस खारिज की और खामोशी से सर झुकाकर अम्मी के पास बैठ गया। अब्बू ने लड़खड़ाती हुई जबान से मेरा नाम लिया और कहने लगे कि जफर बेटा, इधर मेरे पास आओ, यहाँ मेरे पास आकर बैठो। उन्होंने यूं बहन भाइयों में मुझे मुखातिब किया तो मेरे चेहरे का रंग सुर्ख हो गया। वहीं बाकी बहन भाइयों के चेहरे पर नागवारी उभर आई। मैं जानता था कि इन्हें यह सब पसंद नहीं आया। मैं उठा और चलते हुए अब्बू के पास जाकर बैठ गया। मैंने अब्बू का हाथ थामा और अपने लबों से लगाकर रोते हुए बोला कि जी अब्बू, हुक्म करें, आप क्या कहना चाहते हैं। मैंने जब ऐसा कहा तो अकब से मेरे भाई की तंजिया मुस्कुराहट उभरी, गोया वो मेरा मजाक उड़ा रहा हो। मगर मेरे अब्बू कुछ बोलना चाहते थे। उन्होंने वकील से कहा कि मैं जो जमीन और जायदाद जिस बेटे के नाम कर रहा हूँ तुम वो लिखते जाना। ये कहकर उन्होंने मेरी बहनों से जायदाद का बंटवारा करना शुरू किया। उन्होंने मेरी बहनों को इनका हक दिया और छोटे भाई को इसका हिस्सा दिया। अब पीछे मैं और मेरा बड़ा भाई ही बचे थे और जायदाद का एक बड़ा हिस्सा अभी भी मौजूद था। मेरे अब्बू ने अभी मेरे बड़े भाई का नाम लिया ही था कि इनकी सांस फूलने लगी। अम्मी और हम सब भागकर अब्बू के पास आए और इन्हें उठाकर पानी पिलाने लगे। अभी पानी का एक घूंट इनकी हलक से उतर रहा था कि इनकी रूह परवास कर गई। वो हमें छोड़कर जा चुके थे। बड़ा भाई अब्बू को बार बार बुलाकर सवाल करने लगा कि अब्बू उठें, आपने ये क्या सवालिया निशान छोड़ दिया है। मुझे ये तो बताएं कि मेरी जायदाद कौन सी है। भाई को ऐसा कहते देखकर तो अम्मा ने झिड़क कर कहा कि तुम्हारे अब्बू की तबीयत खराब है, इन्हें अस्पताल लेकर जाओ, तुम्हें जायदाद की पड़ी है। मगर वो तो उसी वक्त ही दम तोड़ चुके थे। अब्बू के जाने का सदमा सबसे ज्यादा था। मेरी अम्मी का तो रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। ऐसा नहीं था कि बाकी बहन भाइयों का सदमा नहीं था, मगर इनके चेहरे पर वो गम और दुख नहीं नजर आ रहा था। आखिर को बैठे बिठाए वो करोड़ों की जायदाद के मालिक बन चुके थे। इनके चेहरों से तो लालच और तकब्बुर छलक रहा था।
ابو کو دفن کر دیا گیا اور ابھی ہم سب ابو کی تدفین کر کے واپس آئے ہی تھے کہ بڑا بھائی آ کر کہنے لگا کہ پیچھے جو جائیداد بچی ہے اس کا وارث صرف اور صرف میں ہوں، کیونکہ ابو نے اس وقت میرا ہی نام لیا تھا جب وہ وفات پانے والے تھے۔ میری ماں نے ایک بے یقینی کی نظر بیٹے پر ڈالی اور کہنے لگیں، یہ کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو؟ ابھی ابھی تو تمہارے ابو کو قبر میں اتار کر آئے ہیں، آج ان کی قبر میں پہلی رات ہے اور تم ابھی سے یہ باتیں کرنے لگے ہو؟ کیا تمہیں ابو سے زیادہ اس جائیداد کی فکر ہے؟ اس وقت تو بھائی خاموش ہو گیا، مگر چند روز بعد اس نے وکیل سے کہہ کر وہ ساری جائیداد اپنے نام کروا لی۔ سب بہن بھائی امیر ہو چکے تھے، کروڑوں کے مالک تھے، عیش کرنے لگے۔ انہیں تو ذرا بھی غم نہیں تھا کہ ابو کی وفات کو ابھی صرف 8 دن ہی ہوئے ہیں۔ میری ماں نے اپنے بیٹوں کے بدلتے ہوئے تاثرات دیکھے اور جب خبر ملی کہ بڑے بھائی نے ساری جائیداد اپنے نام کروا لی ہے تو وہ غصے سے کہنے لگیں کہ یہ کیا بےہودگی ہے، اس جائیداد میں صرف تم ہی نہیں بلکہ ظفر بھی برابر کا حصے دار تھا، تم دونوں ہی رہتے تھے، پھر تم نے ساری جائیداد آخر اپنے نام کیوں کروا لی؟ اتنا سننا تھا کہ بڑا بھائی نخریلے سے انداز میں سر جھٹک کر ماں سے کہنے لگا کہ اس نے آج تک کیا ہی کیا ہے، پہلی جماعت میں اسکول ڈالا تھا تو روتا پیٹتا گھر واپس آ گیا تھا، آج تک نہ ہی اس نے کارخانے کا کام سنبھالا ہے اور نہ ہی ایک چیز اٹھا کر ادھر سے ادھر رکھی ہے، پھر آخر اس کا کس بات کا حصہ؟ اس کو تو میں نے پروان چڑھایا ہے، آج تم لوگ کروڑوں میں کھیل رہے ہو تو وہ صرف اور صرف میرے اور میرے بہن بھائیوں کی محنت سے۔ اس ظفر نامی بیماری کو ہم جانتے ہی نہیں۔ اتنا سننا تھا کہ میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی، میں صدمے کے مارے اپنے بہن بھائیوں کو دیکھنے لگا جو بالکل ہی پرائے ہو چکے تھے۔ ماں تو صدمے سے زمین پر گر چکی تھی، وہ کہنے لگی کہ تم لوگوں کو کروڑوں کی جائیداد مل چکی ہے، بھلے ہی ظفر نے کچھ نہ کیا ہو مگر وہ تم لوگوں کے باپ کی ہی اولاد تھا اور اس کا بھی اس میں برابر کا حصہ ہے، مگر میرے بہن بھائی تو اس قدر دولت کے نشے میں دھت ہو چکے تھے کہ ماں کی عزت کی بھی پرواہ نہ کی۔ اگلے چند ہی روز میں سبھی بہن بھائیوں نے ورلڈ ٹور کا پلان کیا، کوئی کینیڈا چلا گیا تو کوئی امریکہ، وہ لوگ گھومنے پھرنے کے لیے وہیں چلے گئے اور جاتے ہوئے کہہ کر گئے کہ ہم لوگ وہیں پر سیٹل ہو جائیں گے، اگر اچھی لڑکی مل گئی تو وہیں پر شادی بھی کر لیں گے۔ سب اپنی اپنی مرضی کے مالک تھے، میری ماں ان کو روکتی رہی مگر 15 دنوں کے اندر اندر ہماری تو زندگی ہی بدل چکی تھی، سارے بہن بھائی دوسرے ممالک میں جا چکے تھے، ہر چیز ان کے نام ہو چکی تھی سوائے ہمارے آبائی گھر کے، وہی چھوٹا سا گھر جہاں ہم لوگ رہا کرتے تھے، بڑی کوٹھیاں اور بنگلے تو سب بہن بھائیوں کے نام ہو چکے تھے۔ میں اور ماں اپنا سامان اٹھائے واپس بوسیدہ سے گھر میں آ گئے، میری ماں روتی رہتی، میرے پاس تو پیسے بھی نہیں تھے جو اپنا اور اپنی ماں کا پیٹ پال سکتا، ماں کے پاس جو جمع پونجی تھی اس سے ماں راشن لے آئیں اور ہم کھانے لگے، میرے پاس ایک عدد موبائل بھی تھا، جب ضرورت پڑی تو اسی موبائل کو بھی بیچ ڈالا اور اپنی ماں کی دوا لے آیا اور گھر کا خرچ پورا کرنے لگا، مگر آخر کتنے روز ان پیسوں سے گھر چلتا؟ میری ماں بھی اپنی بے وفا اولاد کو سوچ کر بیمار رہنے لگی تھی، انہیں دل کی بیماری لگ چکی تھی، وہ اکثر یوں ہی بستر پر پڑی رہتی اور روتی رہتی۔ میں اپنی ماں کو اس حالت میں نہیں دیکھ سکتا تھا، میں انہیں حوصلہ دیتا اور سمجھاتا تھا کہ آپ پریشان مت ہوا کریں، آپ کا بیٹا آپ کے ساتھ ہے، میں کسی بھی طرح کر کے آپ کا علاج کرواؤں گا اور آپ کو اس بیماری سے نجات دلواؤں گا، ہم بہت جلد دوبارہ پہلے والی حالت میں آ جائیں گے، مگر اس کے باوجود میری ماں روتی رہتی اور کہتی کہ مجھے معاف کر دے، آج تیرے ساتھ جو بھی ہو رہا ہے وہ صرف اور صرف میری وجہ سے ہو رہا ہے، مگر اس میں تو کسی کی غلطی نہ تھی، یہ تو میرے بہن بھائی ہی تھے جو بے وفا نکلے تھے۔ وہ جمعرات کا دن تھا، میں نے ماں سے وعدہ کیا کہ آج ضرور اپنے لیے کوئی کام ڈھونڈ کر لاؤں گا، آج صبح سے ہم نے ناشتہ بھی نہیں کیا تھا، میں گھر سے نکلا اور مارا مارا دکان پر کام ڈھونڈنے لگا، مگر کسی نے بھی مجھے کام پر نہ رکھا، سب میری معذوری دیکھ کر مجھے نکال دیتے کہ تم آخر یہاں پر کام کیسے کر سکتے ہو۔ آخر ایک مسجد کے قریب سے گزرا تو دیکھا کہ کئی لوگ وہاں پر بیٹھے لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہیں، کوئی سڑک کنارے بیٹھا تھا تو کوئی اس کے پاس، میں نے بھی اپنی عزت نفس کو ایک طرف رکھا اور چلتا ہوا ان بھکاریوں کی لائن میں کھڑا ہو گیا، تبھی ایک شخص نماز پڑھ کر باہر نکلا اور اس نے میرے ہاتھ پر 50 روپے رکھ دیے، 50 روپے دیکھ کر مجھے شرمندگی محسوس ہوئی، مگر میں کیا کرتا، مجھے یہی کام بہتر لگا اور میں سڑک پر بھیک مانگنے لگا۔ میں جب پیسے گھر لے کر آیا تو ماں کہنے لگی کہ یہ تم اتنے پیسے کہاں سے لائے ہو؟ اس روز میں نے 500 روپے کمائے تھے، میں نے ماں سے کہا کہ چھوٹی موٹی مزدوری کرتا ہوں، اسی کے پیسے ملے ہیں، تو ماں خوش ہو گئی، مگر اس کے باوجود میں شرمندہ تھا، میں تو اپنی ماں کو واپس پرانی حالت میں دیکھنا چاہتا تھا، میں اور میری ماں اب ہم ایک دوسرے کا واحد سہارا تھے، یوں ہی کرتے کرتے کئی سال بیت گئے،
میری ماں بالکل سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی۔ اس کی طبیعت کافی خراب رہنے لگی تھی۔ 4-5 سال گزر چکے تھے اور اتنے عرصے میں میرے بہن بھائیوں نے ایک بار بھی پلٹ کر ہمارا حال دریافت نہیں کیا تھا۔ انہیں تو پیسے مل چکے تھے، میرا نہ صحیح کم از کم اپنی ماں کا خیال کر لیتے۔ 5 سال گزرے تو ایک روز جب میں بھیک مانگنے کے لیے گھر سے نکلنے لگا تو مجھے اپنے پرانے بنگلے کے باہر بڑی بڑی گاڑیاں کھڑی نظر آئیں۔ میں حیرانگی سے دیکھنے لگا، اس گھر کا دروازہ بھی کھلا تھا۔ شاید میرے بہن بھائی واپس آ چکے تھے۔ سبھی نے شادیاں کر لی تھیں۔ کسی کی بیوی گوری انگریز تھی تو کسی کی عجیب و غریب شکل کی مالک۔ وہ لوگ مسلمان تو بالکل بھی نہیں لگ رہی تھیں۔ میں نے سوچا کہ شاید انہیں اپنی ماں کا خیال آ گیا ہو۔ میں فوراً گھر واپس لوٹا اور ماں کو یہ خوشخبری سنانے لگا۔ کچھ دیر بعد بڑے بہن بھائی میرے گھر آئے۔ وہی بوسیدہ گھر میں داخل ہوئے تو ان کے چہرے سے تکبر ٹپک رہا تھا۔ آ کر بغیر کوئی تمہید باندھے اور ماں کا حال احوال پوچھے وہ کہنے لگے کہ ہم اس گھر کا بٹوارا چاہتے ہیں۔ اتنا سننا تھا کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ کہنے لگے کہ وہ ساری جائیداد تو میری بنائی ہوئی تھی جس کا حصہ ہوا ہے، جبکہ یہ گھر تو ہمارا آبائی گھر ہے اور میرے باپ کا بنایا ہوا ہے۔ گھر میں ہم سب کا برابر کا حصہ ہے۔ میں نے ایک گہری سانس خارج کی اور بولا کہ کیا وہ کروڑوں کی جائیداد کم پڑ گئی تھی جو اب اس بوسیدہ سے گھر کو بھی لوٹنے چلے آئے ہو؟ اتنا سن کر بھائی نے میرے چہرے پر تھپڑ مار دیا۔ میں خاموش رہ گیا۔ میری ماں تو اس وقت دوا لے کر سو چکی تھی۔ اگر وہ منظر دیکھ لیتی تو شاید وہیں پر دم توڑ جاتی۔ میں نے خاموشی سے گھر کے کاغذات بھائی کے حوالے کر دیے۔ وہ کہنے لگا کہ اپنی ماں کو لے کر اس گھر سے نکل جاؤ۔ بہرحال ماں نے جا کر جب یہ منظر دیکھا تو فوراً بچوں کو بد دعا دے کر بولی کہ تم لوگ کنگال ہو کر رہ جاؤ گے، تم لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا۔ میں اور میری ماں گھر سے اپنا سامان لے کر نکل گئے۔ بھائیوں نے تو 5 سال میں ساری جائیداد اڑا دی تھی۔ اب ان کے پاس کوئی کروڑوں روپے نہ رہے تھے۔ انہوں نے جو بزنس کیا تھا وہ بھی ڈوب چکا تھا۔ تبھی اب نیا کاروبار شروع کرنے کے لیے وہ اس گھر کی زمین بیچنے لگے تھے۔ میں اپنی ماں کو لے کر باہر نکل گیا تو ماں روتے ہوئے بولی، بیٹا تو گزارا کر لے گا مگر میری ذمہ داری تجھ پر بھاری پڑ جائے گی۔ میری ذمہ داری تو تجھے مار ڈالے گی، اس لیے بہتر ہے کہ میں یہ دنیا ہی چھوڑ کر چلی جاؤں۔ اتنا کہہ کر ماں فوراً ہاتھ چھڑوا کر سڑک کی جانب بھاگی۔ دوسری جانب سے گاڑی آ رہی تھی۔ میں لڑکھڑاتا ہوا ماں کے پیچھے بھاگا مگر تبھی ماں گاڑی سے ٹکرا کر گر گئی۔ یہ تو شکر تھا کہ گاڑی والے نے گاڑی روک دی تھی۔ میری ماں بے ہوش ہو چکی تھی۔ گاڑی والا اترا اور میری ماں کو لے کر ہسپتال چلا گیا۔ میں بے تحاشا رو رہا تھا۔ اس نے جب مجھ سے سوال کیا تو میں کھلی کتاب کی طرح سب کچھ اسے سنانے لگا، جسے سن کر وہ بھی پریشان ہو گیا۔ کہنے لگا کہ تم فکر مت کرو، تمہارے بھائیوں نے جو کیا اس کی سزا خدا ضرور دے گا، مگر میں تمہیں تمہارا حق دلا کر رہوں گا۔ وہ شخص ایک وکیل تھا اور اچھے خاصے اثر و رسوخ رکھنے والا تھا۔ اس نے میرا کیس لڑا۔ میرے بھائی میرا حصہ کھا چکے تھے مگر اس نے مجھے اور میری ماں کو میرے بھائیوں سے کروڑوں کی جائیداد واپس دلوائی اور پھر مجھے اپنی کمپنی میں کام سکھایا۔ مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا تھا مگر اس نے مجھ پر 2-3 سال لگا کر سارا کام سمجھایا۔ میرے لیے باقاعدہ استاد رکھے۔ یقیناً اس جیسے فرشتہ صرف لوگ دنیا میں بہت کم ہوتے ہیں۔ اس نے ہر ایک ہنر سکھایا اور پھر ایسا کام بتایا جو میں گھر بیٹھ کر کمپیوٹر پر کر سکتا تھا۔ میں گھر رہ کر وہ کام کرتا اور مہینے کی تنخواہ میرے اکاؤنٹ میں آ جایا کرتی۔ میری ماں خوش تھی اور میں بھی خوش تھا کہ میں بیکار نہیں، بس خود کو کمتر سمجھ کر اس دنیا سے کنارہ کر لیا تھا، جبکہ ہیرے کی پہچان صرف ہیرا ہی کر سکتا ہے۔ میرے بھائی تو کنگال ہو چکے تھے۔ چند ہی سال میں وہ بالکل خالی ہاتھ رہ گئے اور واپس میرے در پر لوٹ آئے۔ مجھ سے معافی مانگنے لگے۔ میری ماں کہنے لگی کہ انہیں نکالو اس گھر سے جیسے انہوں نے ہمیں نکالا تھا۔ میں نے ایک نظر بھائیوں پر ڈالی۔ ان کی آنکھوں میں ندامت تھی۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ دوبارہ جب ان کے پاس پیسے آئیں تو وہ دوبارہ برے بن جائیں، مگر میں ان جیسا نہیں تھا۔ انہیں گھر میں رہنے کی اجازت دے دی تھی اور انہیں نیا کاروبار بھی شروع کر کے دیا۔ وہ شرمندہ سے تھے، مجھ سے معافی مانگتے رہتے، مگر میں نے ایک گہری سانس خارج کر کے انہیں معاف کر دیا۔ میری ماں کو مجھ پر فخر تھا اور یقیناً میرے باپ کو بھی ہوگا، مگر خیر، اگر میں بھی انہیں دھکے دے کر گھر سے نکال دیتا تو ان میں اور مجھ میں کوئی فرق ہی نہ رہتا۔ میں اپنے بھائیوں جیسا نہیں تھا اور نہ ہی بننا چاہتا ہوں۔ بس اس نیک شخص کا شکر گزار ہوں جس نے مجھے آج اس قابل بنایا تھا، میرے ہنر کو روشن ناز کیا تھا۔ کاش میرے بھائیوں نے مجھے یوں مضبوط کیا ہوتا تو بہت پہلے ہی میں احساس کمتری سے نکل کر بہت آگے پہنچ چکا ہوتا۔